اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام حکیم محمد الطاف، مستند گورنمنٹ طبیہ کالج بہاولپور۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا جو میرا موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اکثر آدمیوں کے منہ میں سے بو آتی ہے، عجیب سی مہک آتی ہے کہ دوسرا انسان اس کے پاس بیٹھنا گوارا نہیں کرتا۔ اس حوالے سے میں آج اپنے ناظرین کو کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ یہ میں جو بناتا ہوں، حبے الائچی کے نام سے یہ گولیاں ہوتی ہیں، منہ کی بدبو کو دور کرے اور معدے کو طاقت دے۔ اس کے جو اجزاء ہیں وہ ہیں: کافور 10 گرام، جائفل 10 گرام، لونگ 10 گرام، الائچی خرد 10 گرام، دال چینی 10 گرام، خلنجا 10 گرام۔ اس کو عرق گلاب میں کھرل کرنا ہے اور اس کے بعد چنے کے برابر گولیاں بنا لینی ہیں۔ ایک گولی منہ میں رکھ کر چوس لے۔ یہ منہ کی بدبو کو یا اس کی مہک کو ختم کرتا ہے اور معدے کو طاقت دیتا ہے اور مقوی بدن بھی ہے۔ یہ دن میں جس بھی مریض کو یہ مسئلہ ہو، وہ دن میں ایک صبح اور شام یہ گولی چوس لے، انشاءاللہ یہ اس کا مسئلہ ختم ہو جائے گا چند دن کے استعمال سے۔ اللہ حافظ۔